الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال خرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا صدق الله مولانا العظيم فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها بس وہ دونوں بزرگ چلے یہاں تک کہ جب ایک کشتی میں سوار ہوئے تو خضر علیہ السلام نے اس کشتی کو توڑ دیا تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اخرقتہا لتغرق اہلہا آپ نے اس کشتی کو توڑ دیا تاکہ اس کے سواروں کو غرق کر دے لقد جئت شیئاً امرا آپ نے تو بڑی عجیب بات کی ہے ماقبل آیات میں اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا ہے کہ دونوں بزرگوں کی جب آپس میں ملاقات ہوئی موسیٰ علیہ السلام بڑے ادب کے ساتھ ان کے سامنے بیٹھے حالانکہ موسیٰ علیہ السلام فضیلت میں مقام و مرتبے میں خضر علیہ السلام سے بڑے تھے موسیٰ علیہ السلام ایک تشریحی نبی تھے اور ان کو کتاب بھی اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی تھی نبی بھی تھے رسول بھی تھے خضر علیہ السلام کی نبوت کے بارے میں بھی مختلف اقوال ہیں بعض کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے نیک بندے تھے ولی تھے لیکن جمہور کا موقف یہی ہے کہ خضر علیہ السلام بھی اللہ کے نبی ہی تھے بہرحال ہر اعتبار سے موسیٰ علیہ السلام مقام و مرتبے کے اعتبار سے ان کے حصے بڑے تھے لیکن چونکہ وہ بطور استاد تھے اس لیے ادب و احترام کے ساتھ ان کے سامنے بیٹھے اور بڑے ادب سے ان سے کہا کہ اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ کے ساتھ چلنا چاہتا ہوں تاکہ اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو علم دیا ہے آپ اس میں سے مجھے بھی کچھ سکھا دیں بڑے ادب و احترام سے تو یہاں سے یہ بات معلوم ہوئی کہ استاد عمر میں اگر چھوٹا بھی ہے مقام و مرتبے میں بھی اگر چھوٹا ہے تب بھی اس کا ادب بہرحال لازم ہے کیونکہ شاگرد کو علم تب ہی آئے گا جب اس کے اندر ادب ہوگا ادب و احترام ہوگا الدین کلہ ادب دین سارے کا سارا ادب ہی کا نام ہے اگر ادب و احترام ہوگا تو شاگرد کو کچھ حاصل ہوگا اگر ادب و احترام نہیں ہوگا استاد کا تو یہ علوم نبوت ایسے علوم ہے کہ جو ایسے بے ادب انسان کو اللہ تعالیٰ عطا نہیں فرماتے تو جیسے بھی ہو ادب ضروری ہے ہمارے ائمہ کرام مشائخ ان کی زندگیاں جب مطالعہ کرتے ہیں تو ادب سے بھری ہوئی ہوتی ہر چیز کا ادب یہاں تک کہ کتاب کا ادب بھی کرتے تھے تپائی کا ادب بھی کرتے تھے جس پہ کتاب رکھی جاتی مولانا انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ ہمارے بزرگوں میں سے گزرے اگر انہوں نے کتاب کا حاشیہ پڑھنا ہوتا تو کتاب کو نہیں گھماتے تھے خود گھوم جاتے تھے اس کے ساتھ اتنا ادب و احترام کتابوں کا کرتے تھے تو ادب و احترام بہت ضروری امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ان کے بارے میں آتا ہے ایک مرتبہ یہ جو برتن بنانے والے لوگ ہوتے ہیں ان سے کسی مسئلے کے بارے میں پوچھا غالباً کتا بالغ کس وقت ہوتا ہے کسی نے ان سے مسئلہ پوچھا وہ فرمانے لگے کہ مجھے اس بارے میں کیا پتا میرا تو یہ شعبہ نہیں ہے خیر اس نے اصرار کیا کہ آپ مجھے بتائیں کتا کب بالغ ہوتا ہے اب انہوں نے سوچو بچار کی تو ایک آدمی کے پاس گئے جو جس نے کتے بالغ ہوئے تھے اس سے کہنے لگے کہ میرا ایک سوال ہے کہ کتا بالغ کب ہوتا ہے مجھے اس کا جواب چاہیے کیونکہ کتابوں سے تو یہ جواب مجھے ملا نہیں نہ میرے علم میں ہے نہ میرا یہ شعبہ ہے تو اس نے کہا کہ کتا بالغ اس وقت ہوتا ہے جب یہ ٹانگ اٹھا کر پیشاب کرے اب اس نے یہ ایک سوال کا جواب دیا روایت میں آتا ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اس آدمی کا اتنا احترام کرتے تھے کہ پوری زندگی اس کے گھر کی طرف پاؤں کر کے کبھی نہیں سوئے یہ استاد کا احترام تھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرمایا کرتے تھے جس نے مجھے ایک حرف بھی سکھا دیا وہ میرا استاد ہے میرا وہ آقا ہے اور میں اس کا غلام ہوں چاہے تو وہ مجھے بیچ بھی دے مجھے کوئی پرواہ نہیں تو اتنا ادب و احترام بہرحال استاد عمر میں یا علم میں مقام و مرتبے میں چھوٹا بھی ہے تب بھی علم حاصل کرنے والے کے لیے اس کا ادب لازم ہے حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک واقعہ آتا ہے خلیفہ ہارون رشید کا زمانہ تھا غالباً یہ تذکرۃ الاولیاء کتاب ہے اس میں یہ واقعہ موجود ہے اب وہ معاملہ یہ ہوا کہ خلیفہ ہارون الرشید
اور اس کی جو بیوی تھی زبیدہ آپس میں چپکلش ہو گئی باتوں باتوں میں. ملکہ زبیدہ نے اس سے جہنمی کہہ دیا. اب اس نے کہا کہ اگر میں جہنمی ہوں تو تجھے تین طلاق. اب مسئلہ پھنس گیا. اب یہ فیصلہ کون کرے جنتی ہے یا جہنمی ہے؟ علماء کے سامنے بات رکھی, بڑے بڑے علماء موجود ہیں, دربار میں مجمع لگا ہوا ہے, سب خاموش ہے کہ یہ فیصلہ کون کرے. یہ تو مرنے کے بعد پتہ چلے گا جنتی کون ہے جہنمی کون ہے. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ ابھی ان کی 14-15 سال عمر تھی, اللہ نے کیا ان کو مقام و مرتبہ عطا فرمایا تھا. یہ بھی اس مجمع میں چلے گئے, چیرتے ہوئے مجمع کو آگے نکل گئے. اب لوگوں نے ان کو منع کیا, بچوں کا یہاں کیا کام, تم کیا کرنے آئے ہو؟ یہ فرمانے لگے مجھے معاملہ ذرا سننے تو دو, معاملہ کیا ہے. خیر اس تخت کے پاس پہنچ گئے. اب امام شافعی رحمۃ اللہ نے دیکھا بڑے بڑے علماء خاموش ہے, کوئی جواب نہیں دے رہا, مسئلہ الجھا ہوا ہے, اب مسئلے کا کوئی حل نہیں ہے. تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ خلیفہ ہارون الرشید کے پاس کہنے لگے کیا مسئلہ ہے؟ اس نے بتایا کہ یہ مسئلہ ہے میرا, کوئی حل نہیں ہو رہا. فرمانے لگے اچھا آپ ایسا کرو, آپ میری جگہ پر آؤ, مجھے تخت پر بٹھاؤ. وہ کہنے لگا یہ عجیب بات ہے. فرمانے لگے عجیب بات نہیں ہے, آپ کو ضرورت ہے اور آپ علم حاصل کرنا چاہتے ہیں, یہ مسئلہ دریافت کرنا چاہتے ہیں, اور میں ادھر کھڑا ہوں اور آپ تخت پر بیٹھے, یہ بھی علم کی توہین ہے, میں ایسے اس مسئلے کا حل نہیں بتاؤں گا. اب اس کو تو جان کے لالے پڑے ہوئے تھے. اب وہ خلیفہ ہارون الرشید تخت سے نیچے اترا, امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ تخت پر بیٹھے, سب علماء موجود دیکھ رہے ہیں. اب یہ عجیب منظر کے یہ نوجوان دیکھیں, یہ علم کی شان یہ ہے. مقام و مرتبے میں دیکھیں, ایک طرف خلیفہ وقت ہے, بادشاہ ہے, دوسری طرف اب یہ نو عمر ہے, نوجوان ہے, 15-16 سال 14 سال عمر ہے ان کی. اب تخت نشین ہوئے, تخت پر بیٹھے. اب فرمایا کہ اب آپ سائل ہیں, اب مجھ سے سوال کرو کیا مسئلہ ہے آپ کا. اب خلیفہ ہارون الرشید نے جواب دیا کہ میرا یہ مسئلہ ہے. تو امام شافعی رحمۃ اللہ فرمایا کہ اچھا مجھے ایمانداری سے ایک بات بتاؤ, کبھی تیری زندگی میں ایسا معاملہ ہوا کہ تو گناہ کرنے پر قادر ہوا لیکن اللہ کے ڈر کی وجہ سے تو نے گناہ کو چھوڑ دیا؟ اب وہ سوچ میں بڑھ گیا. پھر امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے کہنے لگا ہاں میری زندگی میں ایک مرتبہ ایسا معاملہ ہوا تھا کہ ایک باندی پر میرا دل آ گیا. ایک مرتبہ ایسا ہوا, وہ کسی کی باندی تھی, وہ میری خدمت پر تھی اور میرا دل فریفتہ ہو گیا اس پر, میرے دل میں گناہ کا دائیہ پیدا ہوا اور میں نے سوچا کہ اس سے گناہ کر لیتا ہوں. خیر عین جب گناہ کا موقع تھا, میں گناہ کرنے پر قادر تھا, کوئی موجود نہیں تھا, صرف وہ تھی یا میں تھا, اچانک اللہ نے میرے دل میں بات ڈالی, میرے دل میں آیا کہ میں کیوں گناہ کرنا چاہتا ہوں. اللہ کے ڈر کی وجہ سے میں نے قابو پاتے ہوئے بھی اس گناہ کو چھوڑ دیا. کنٹرول تھا, گناہ کر سکتا تھا, میں نے اللہ کے خوف کی وجہ سے اس گناہ کو چھوڑ دیا. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کہ پھر آپ جنتی ہیں, پریشان نہ ہو, آپ کی بیوی کو طلاق نہیں ہوئی. سب علماء نے ترچی نگاہوں سے دیکھا یہ کیسے فیصلہ کر دیا. فرمانے لگے اللہ تعالیٰ نے خود قرآن میں فرمایا ہے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى, کہ جو بندہ اللہ کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا اور اس نے اپنے نفس کو قابو میں رکھ لیا, یعنی نفس کی خواہشات پر عمل نہ کیا, تو اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ اس کا ٹھکانہ جنت ہے, تو میں نے اس لیے فیصلہ فرما دیا. اور سب علماء عرش عرش کرنے لگے ان کی ذہانت پر کہ کیا اللہ نے ان کو مقام و مرتبہ اس عمر میں عطا فرمایا. فرمایا تو جنتی ہیں, تو نے اللہ کے خوف کی وجہ سے گناہ چھوڑا تھا, لہٰذا تیری بیوی کو طلاق نہیں ہوئی اور ہنسی خوشی زندگی گزارو. اب دیکھیں یہ علم کی شان ہے, مقام و مرتبہ میں اگرچہ کم ہے لیکن یہ علم کی بھی توہین ہے. اگر کوئی سائل سوال کرنے ہیں اس کو چاہیے کہ یہ مقام و مرتبہ نہ دیکھے, بلکہ اللہ نے اس کو علم عطا کیا ہے, ادب و احترام کے ساتھ پیش آنا لازم ہے. اب یہ دونوں بزرگ آپس میں معاہدہ ہو گیا. خضر علیہ السلام کہنے لگے ٹھیک ہے میرے ساتھ چلنا ہے تو چلو, لیکن مجھ سے سوال نہیں کرنا کسی بارے میں جب تک میں خود نہ بتا دوں. پہلے تو کہا کہ آپ میرے ساتھ نہیں چل سکتے, آپ کا علم کچھ اور ہے, میرا کچھ اور ہے. بہرحال عہد و پیمان ہو گیا, وعدہ کر لیا. اب یہاں سے سفر شروع ہوا, ساحل سمندر کنارے کنارے چلے, آگے دیکھا کہ کشتی آ رہی ہے. اب یہ دریا تھا جس کے کو عبور کرنا تھا. اب حضرت خضر علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام, یہاں ان کے خاتمے خاص یوشع بن نون کا تذکرہ نہیں ہے, ممکن ہے کہ یوشع بن نون ادھر ہی ٹھہر گئے ہوں یا یہ بھی ساتھ ہوں, لیکن اللہ نے دو پیغمبروں کا ہی تذکرہ فرما دیا. بہرحال جیسا بھی تھا یہ چلے کنارے پر پہنچے, تو کشتی والوں نے پہچان لیا حضرت خضر علیہ السلام کو. انہوں نے بالکل فری بغیر کرائے کہ کشتی میں سوار کرا لیا. اب یہ کشتی میں سوار ہوئے, جب کشتی چلی تو حضرت خضر علیہ السلام نے, حدیث مبارکہ میں آتا ہے, لوہے کے کلہاڑے سے کشتی کا ایک تختہ اکھاڑ دیا. موسیٰ علیہ السلام بڑے حیران ہو, کہنے لگے عجیب بات ہے, ایک تو انہوں نے کرایا نہیں لیا, دوسرا آپ نے کشتی کو توڑ دیا تاکہ یہ لوگ غرق ہو جائیں, یہ عجیب معاملہ آپ نے کیا ہے. بول اٹھے تو خضر علیہ السلام نے کہا کہ موسیٰ میں نے کہا نہیں تھا
کہ آپ میرے ساتھ نہیں چل سکتے، طاقت نہیں رکھتے، کیوں مجھ سے سوال کیا؟ پھر انہوں نے معذرت کی، کہنے لگے کہ میں لا تو آخذنی بما نسیت، مجھ سے بھول ہوگی، مجھے یاد نہیں رہا کہ میں نے آپ سے وعدہ بھی کیا تھا، لہٰذا آپ میرے معاملے میں سختی نہ کریں، مجھے معاف کر فرما دے۔ فوراً معذرت موسیٰ علیہ السلام نے کر لی۔ اب یہ کشتی میں پھر جا رہے تھے، روایات میں آتا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام کا یہ معجزہ تھا۔ اب یہ کشتی جائے تو وہاں جو تختہ توڑا تھا انہوں نے وہاں شیشہ لگا دیا خضر علیہ السلام نے، یہاں بطور معجزہ اس کشتی میں پانی نہیں آیا۔ قرآن میں کہیں نہیں کہ وہ کشتی غرق ہوئی ہو۔ بہرحال کشتی کو اللہ تعالیٰ نے محفوظ رکھا، اور اسی کشتی میں سوار تھے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام دیکھ رہے ہیں کہ ایک چڑیا آ کر کشتی پر بیٹھی، اس نے اس دریا سے چونچ میں پانی لیا پینے کے لیے۔ تو خضر علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے کہ دیکھیں، ہمارا میرا اور تیرا علم اگر ملا لیا جائے تو اللہ کے علم کے سامنے اس کی اتنی بھی حیثیت نہیں ہے جتنی یہ چونٹی کے پاؤں میں جو قطرہ ہے اس کی سمندر کے سامنے کوئی حیثیت ہے، لہٰذا ہمارا علم تو بالکل قلیل ہے اللہ کے علم کے سامنے، اللہ کے علم کی مثال تو سمندر ہے اور ہمارے علم کی مثال ایک قطرے کی بھی نہیں ہے۔ فرمایا یہ ہمارا میرا اور تیرا علم ہے۔ اب یہاں سے آگے سفر شروع ہوا، ایک بستی میں سے گزر رہے تھے، ساحل سمندر جا رہے تھے، اب دیکھا وہاں چھوٹے معصوم بچے کھیل رہے ہیں، تو حضرت خضر علیہ السلام نے ایک بچے کو پکڑا، گردن سے اس کی گردن جدا کر دی، قتل کر دی اس کو۔ اب موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، فن تالا کا، بس وہ دونوں چلے، حتیٰ اذا لقیا غلامن، یہاں تک ایک غلام، غلام کہتے ہیں معصوم بچہ، نابالغ بچے کو غلام کہتے ہیں عربی زبان میں، فقتلہ، خضر علیہ السلام نے اس کو قتل کر دیا۔ قال اقتلت نفسا زکیۃ بغیر نفس، اب موسیٰ علیہ السلام پھر بول اٹھے، فرمانے لگے کہ تو نے ایک جان کو بغیر کسی عوض کے قتل کر دیا، لگت جی اتنا شعین نکرا، یہ تو بڑی عجیب بات کی ہے، بڑا نامناسب کام کیا ہے، کیوں ایک معصوم کو تو نے قتل کر دیا؟ پھر خضر علیہ السلام فرمانے لگے، الم اقل لک انک لن تستطیع معی صبرا، میں نے کہا نہیں تھا کہ آپ میرے ساتھ نہیں ٹھہر سکتے، نہیں چل سکتے، کیوں مجھ سے دوبارہ سوال کر دیا؟ اب موسیٰ علیہ السلام نے پھر معذرت کی، کہنے لگے، قال ان سألتک عن شیء بعدها فلا تصاحبنی، اگر میں اس کے بعد دوبارہ سوال کر بیٹھوں تو آپ کو اجازت ہے کہ آپ مجھ سے جدا ہو جائیں، مجھے اپنے ساتھ نہ رکھیں، قد بلغت من لدنی عذرا، کیونکہ آپ عذر کو پہنچ چکے ہیں، جو معاہدہ ہوا تھا میں توڑ بیٹھا ہوں، لہٰذا آپ کو اجازت ہے، آئندہ اگر میں سوال کر بیٹھوں تو مجھ سے الگ ہو جانا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں دین کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن